अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल? उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे और मर्द कि आप हमेशा खुश रहें, हंसते और मुस्कुराते रहें और इसी तरह हमें अपना प्यार दिखाते रहें। बिल्कुल जी, मेरा नाम मोहम्मद मैं हूं यूसुफ। तारिक महमूद। मैं उमैद इम्तियाज। आज हम जिस वीडियो पे रिएक्शन देने जा रहे हैं, इस वीडियो का टाइटल है व्हाट हैपनिंग इन ईरान। तो देखते हैं जी सैयद मुजम्मिल की वीडियो बड़ी इंटरेस्टिंग है। देखते हैं वीडियो और अपना रिव्यू कर देंगे। कौन करते हैं 3 2 1 वीडियो स्टार्ट। But we're looking at it very seriously. The military is looking at it. Iran wants to negotiate, yes. It's a long walk to face the wrath of American justice for Nicolas Maduro and his wife Celia. तो गुज़श्ता कई सालों से ईरान के अंदर एक कंसिस्टेंट पैटर्न आपको दिखाई देगा, और वो ये है कि हर 2-3 साल के बाद अवाम बाहर निकलते हैं, रजीम के ख़िलाफ़ एहतजाज करते हैं। रजीम उनको ये कहती है कि आपको इसराइल और अमेरिका ने पैसे देकर भेजा है और आप अपने दिल से एहतजाज नहीं कर रहे, बल्कि CIA के एजेंट हैं सब के सब। और उसके बाद में उनके ताकत का इस्तेमाल किया जाता है, गोलियां बरसाई जाती हैं और उसके बाद में प्रोटेस्ट ख़त्म हो जाते हैं और मामला आगे बढ़ते हैं। जबकि रिसेंटली हमें याद है कि जून 2025 के अंदर जब इसराइल और अमेरिका ने मिलकर अटैक किया, ईरान में IRGC को टारगेट किया, उनकी न्यूक्लियर इंस्टॉलेशंस को टारगेट किया, उनकी फ़ौज को, उनकी ब्यूरोक्रेसी को, उनकी जुडिशरी को टारगेट किया, तो कहा यह जा रहा था कि अंदरूनी तौर पर यूनिटी, इंटरनल रीयूनिफिकेशन ईरान की हो जाएगी, क्योंकि जब बाहर से दुश्मन हमला करता है तो ऑर्गेनाइजेशन हो जाती है मुल्क के रैंक्स के अंदर। लेकिन ऐसा हुआ नहीं, और वो इसीलिए नहीं हुआ कि इस 12 दिन की जंग के चंद महीनों बाद ही दिसंबर 28 को 2025 की बात कर रहा हूँ, महंगाई की बुनियाद के ऊपर शुरू होने वाले एहतजाज को अब मुल्क के कोने कोने में फैलाया गया प्रोटेस्टर्स की तरफ से। रियासत का रिस्पॉन्स क्या रहा, इस एहतजाज के पीछे कौन है, क्या ये CIA का एक और सीक्रेट मिशन रजीम चेंज है या फिर ऑर्गेनिक है, वजूहात क्या हैं, रिज़ल्ट क्या निकलेगा, आज ज़रा इस पे बात करते हैं। 2022 के अंदर भी मासा अमीनी के नाम के ऊपर प्रोटेस्ट हुई, और आपको मालूम है कि वो एक ख़ातून थी जिसको एक चौक पर अपना हिजाब सिरकने की बेसिस के ऊपर मोरालिटी पुलिस ने डंडे मार के पहले बेहोश कर दिया, उसके बाद में कोमा में गई और उसकी डेथ हो गई। मुल्क भर में एहतजाज शुरू हो गया, उसको दबा लिया गया। इस मरतबा एहतजाज की वजह कुछ और है, और वो ये है कि बाज़ारी कम्युनिटी, यानी कि उर्दू वाली बाज़ारी नहीं, बल्कि जो वहाँ पे ट्रेडिंग यूनियंस और कम्युनिटी है, यूनियंस फॉर्मल यूनियन नहीं कह रहा बल्कि इत्तेहाद की बात कर रहा हूँ, उनकी तरफ से एहतजाज किया जा रहा है, जो डिफरेंट है, क्योंकि अक्सर वो प्रो रजीम कंसिडर हुआ करते थे। तो होता इस तरह से जनाब कि 60% महंगाई में इजाफ़ा हो जाता है, और इसके साथ साथ हिस्टोरिक करेंसी कोलैप्स होता है ईरान के अंदर। जो ईरानियन रियाल है वो अपनी वैल्यू इतनी लूज़ कर देता है कि फिलवक्त स्टैटिस्टिक्स ये बताते हैं कि एक $1 के बदले 17 लाख ईरानी रियाल आ जाते हैं। ये हशर हो गया ईरान की करेंसी का कि बिल्कुल मिट्टी में कन्वर्ट हो चुकी है। इसके अलावा तो सबसे पहले तेहरान ग्रैंड बाज़ार जो है उसको बंद किया जाता है 28 तारीख को, और बुनियादी वजह क्या बनती है कि कुकिंग ऑयल और चिकन की कीमतें इतनी महंगी हो गई कि लोग अफोर्ड नहीं कर पा रहे थे। तो उसकी बुनियाद पे, इस राइजिंग इन्फ्लेशन की बुनियाद पे ये एहतजाज शुरू होता है, और इकनॉमिक डिमांड जो है ये आगे चल के ट्रांसफॉर्म हो जाती है एक सिस्टेमिक क्रिटिक के अंदर, यानी कि एक पूरी रियासत के ख़िलाफ़ एक तहरीक बन जाती है, जो सिर्फ महंगाई के ख़िलाफ़ एहतजाज से शुरू हुई थी। और नारे क्या लगते हैं, डेथ टू द डिक्टेटर, नारे क्या लगते हैं, डेथ टू द इस्लामिक रजीम। यहाँ तक नारे लगाए जाते हैं, नाइदर गाज़ा नॉर लेबनान माई लाइफ फॉर ईरान, यानी कि अब हम गाज़ा या लेबनान की जंगें लड़ने के लिए मज़ीद कंज्यूम नहीं होंगे, बल्कि अपनी जान ईरान के लिए देंगे। इस तरह के नारे लगाए जाते हैं। और इस सारी सूरत हाल के अंदर जनाब एक नया कैरेक्टर जो कि हमेशा साइड लाइन्स पर रहा है, इस मरतबा बहुत प्रोमिनेंट हो गया, यानी कि रज़ा पहलवी, जो कि एक फॉर्मर किंग के बेटे हैं, 18 साल की उम्र से एग्ज़ाइल में हैं, बाहर मौजूद हैं ईरान से। अमेरिका में उन्होंने एग्ज़ाइल ले रखा है। उन्होंने रिपीटेडली कॉल्स दी प्रोटेस्टर्स को बाहर बैठ के कि आप बाहर आएँ, और ना सिर्फ ये कहा कि एहतजाज रिकॉर्ड करवाएं, बल्कि कोट एंड कोट ये कहा कि सीज़ द सेंटर ऑफ़ द सिटीज़ एंड होल्ड देम। तो रज़ा शाह ये कह रहा है कि शहरों पे काबिज़ हो जाओ ताकि मैं वापस आ सकूं, और मैं आकर आपसे वादा करता हूं कि एक जमहूरी रियासत की बुनियाद रखी जाएगी, ना कि उस बादशाहत की जो मेरे वालिद चलाया करते थे। इस दौरान रज़ा शाह ने डोनाल्ड ट्रंप को भी बार बार अपील कर कर ये कहा कि आप वहाँ पर इंटरवीन करने के लिए तैयार रहें, कि जब भी ईरान में अगर आयतुल्लाह की हुकूमत जाती है तो एक अल्टरनेटिव सेटअप लेकर आया जा सके। ट्रंप ने कोई ख़ास जवाब नहीं दिया। जो लोग ये कहते हैं कि रज़ा शाह को ट्रंप तैयार कर रहा है, उसकी
کرٹیک یہ ہے کہ رضا شاہ نے بہت کوشش کی ٹرمپ سے ملاقات کرنے کے لیے، لیکن ٹرمپ نے یہ کہا کہ اس موقع کی مناسبت سے یہ غیر مناسب ہے، اناپروپریٹ ہے. سو ایون ٹرمپ واز ہیزیٹیٹنگ بیفور پٹنگ ہز ویٹ بیہائنڈ رضا شاہ. یہ پروٹیسٹ پہلے سے اس طرح مختلف ہے کہ پہلے تہران سینٹرک پروٹیسٹ ہوا کرتے تھے، لیکن اس مرتبہ تقریباً 100 ٹاؤنز کے اندر یہ پروٹیسٹ پھیل چکے ہیں. یہ صرف اربن سینٹرز کا احتجاج نہیں ہے بلکہ دور دراز کے علاقوں میں بھی احتجاج ہوا. 31 صوبوں کے 100 مقامات پر احتجاج کیے جا رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ یہ کہ 14 سے 15 روز جب یہ ویڈیو اپلوڈ ہوگی ہو چکے ہیں، جبکہ یہ احتجاج اب بھی جاری ہیں. اس پہ رپورٹنگ کنفلکٹنگ ہو سکتی ہے. کچھ لوگ آپ کو یہ بھی بتاتے دکھائی دے رہے ہیں کہ نہیں جی کنسپریسی بالکل دبا دی گئی ہے، لیکن کنسپریسی وہ ہوتی ہے جس کے جو بیج ہوتے ہیں وہ باہر بوئے جائیں. لیکن یہاں پر روٹی کھانے کا، مہنگائی کا، کرنسی کا، افورڈیبلٹی آف لائف کا مسئلہ ہے جو کہ ایران نے حل نہیں کیا. اگر کوئی یہ بھی کہہ رہا ہے کہ پروٹیسٹ ختم ہو چکے ہیں تو صرف اور صرف وقتی خاموشی اس کو کہا جا سکتا ہے، لیکن یہ انسٹیبلٹی کنٹینیو رہے گی. کیجولٹیز کی بات کی جائے تو ڈونلڈ ٹرمپ نے ڈائریکٹلی دھمکی لگا دی. اس نے یہ کہا کہ اگر آپ نے فائر کیا تو پھر یہ یاد رکھیے گا کہ پھر اس کے بعد میں فائر ہم کریں گے. اف یو اوپن فائر وی ول آلسو اوپن فائر آن یو. یعنی کہ پروٹیسٹرز کے اوپر اٹیک آپ نے نہیں کرنا، یہ ایران کو کہا گیا. اب تک کی اطلاعات کے مطابق تسنیم نیوز ایجنسی کہتی ہے کہ 109 سیکیورٹی پرسنلز کی جانیں جا چکی ہیں. HRAN آرگنائزیشن کہتی ہے کہ 62 لوگ مرے ہیں، 48 احتجاج کرنے والے تھے، 14 اس میں سیکیورٹی اہلکار تھے. اور یہ بھی کہا گیا کہ 2300 کے قریب افراد کو حراست میں لیا گیا، گرفتار کر لیا گیا. ہمیشہ کی طرح رجیم نے یہ کوشش کی کہ جو آرگینک عوام کا پروٹیسٹ ہے اس پر ٹھپا لگا دیا جائے اسرائیل اور امریکہ کا، کیونکہ دو ہی نعرے ہیں اس رجیم کے پاس. میں یہ نہیں کہتا کہ اسرائیل اور امریکہ جو ہے وہ ہمیشہ سے یہاں رجیم چینج نہیں چاہتے، وہ بالکل چاہتے ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اپنے ملک کے عوام کو تباہ و برباد کر دو، ان سے روٹی بھی چھین لو. اس کے علاوہ ساری حکومت جو ہے وہ ان الیکٹڈ عہدیدار چلائیں اور ایک فیک الیکشن کروا کے لوگوں کو بٹھا دیا جائے، اور ساتھ ساتھ یہ کہ کاروبار کیا جائے IRGC کی طرف سے. کیونکہ ہمیں معلوم ہے کہ IRGC جو ہے وہ صرف ایک ملٹری ونگ نہیں ہے حکومت کا، بلکہ ساتھ ساتھ بہت بڑی کاروباری انٹیٹی بھی ہے جو کہ اپنی انویسٹمنٹ اور انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرتی ہے ایلیٹس کے ساتھ مل کے. اسی لیے بہت سے ایلیٹس کبھی چاہتے نہیں ہیں ایران کے اندر کہ IRGC کی حکومت چلی جائے. ایران عراق جنگ کے بعد ری بلڈنگ کے لیے IRGC کو ٹھیکے ملے تھے کہ انفراسٹرکچر ڈیولپ کیا جائے، لیکن اس کے بعد میں ان ٹھیکوں کو انہوں نے پھیلا کے ایک بزنس ایمپائر کھڑی کر لی. بینکنگ میں بھی ان کی سٹیکس موجود ہیں، شپنگ میں بھی ہیں، مینوفیکچرنگ میں بھی ہیں، امپورٹ بھی ہیں. بلیک اکانومی کا سب سے بڑا حصہ ایران کے اندر IRGC کے پاس ہے، انفارمل اکانومی کا، کیونکہ امبارگوز موجود ہیں. US نے سینکشن کر دیا پریشر ڈالنے کے لیے. تو IRGC کے لوگ سینکشن سے مزید امیر ہو جایا کرتے ہیں. جتنی سینکشن لگے گی لوکل مارکیٹ ڈائریکٹلی ڈس انگیج ہو جائے گی گلوبل مارکیٹ سے، اتنا ہی بلیک اکانومی تھرائیو کرے گی اور IRGC کے لوگ ویلتھ کریشن کی طرف جائیں گے. تو آیت اللہ نے یہ کہا کہ رائٹرز جو ہیں جو کہ احتجاج کر رہے ہیں یہ دراصل احتجاج کرنے والے نہیں ہیں بلکہ انتشاری ہیں، انتشار پھیلا رہے ہیں اور ٹیررسٹ ہیں. جو ان کے صدر ہیں مسعود، ان کی طرف سے بھی اسی طرح کا مذائقہ خیز بیان سامنے آتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہمارے دشمنوں نے بہت سے لوگوں کو ایران کے اندر اور باہر ٹریننگ دے کے سڑکوں پہ نکالا ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ باہر سے بھی بہت سے دہشت گردوں کو امپورٹ کیا گیا ہے ان احتجاجوں میں اپنا حصہ ڈالنے کے لیے. حساب لگائیے ڈس انگیجمنٹ کے عوام کا جو حال آپ نے کیا ہے، جو غربت پھیل رکھی ہے وہاں پہ، جس قدر وہاں پر انسٹیبلٹی ہے، اس کو کس طرح وائٹ واش کر رہے ہیں کہ جو بھی سڑکوں پہ آیا وہ تو باہر سے اسرائیل نے پلانٹ کیا ہوا ہے. 8 جنوری کو انٹرنیٹ بند کر دیا جاتا ہے اگلے 36 گھنٹوں کے لیے. اب بھی نہ ہونے کے برابر کوریج ہے وہاں پر. اس دوران اسرائیل بھی اپنی انہی حرکات سے باز نہیں آیا جو وہ امپریشن دیتا ہے کہ ہم تو عوام کے لیے یہ دعا کر رہے ہیں اور امید کر رہے ہیں کہ ایران کے لوگوں کو آزادی مل جائے، ایز اف دے آر اے ہیومنائزنگ فورس. اور اسی وجہ سے نتن یاہو نے پرشین میں ایک بیان دیا، ویڈیو سٹیٹمنٹ دی، ٹویٹس کر دیے کہ ایران کے لوگوں کے ہم ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. اور ساتھ ساتھ یہ کہ یہ بھی کہا جیروزلم پوسٹ نے کہ آیت اللہ خامنائی جو ہیں وہ باہر بھاگنے کی کوشش کر رہے ہیں. رشیا میں اپنے ایسٹس جو کہ $95 بلین کے ایسٹس ہیں وہ باہر موو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور امریکہ نے بھی کہہ دیا، ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ کہا کہ کوٹ ان کوٹ خامنائی از لوکنگ ٹو گو سم ویئر بیکاز کنڈیشن از ریئلی بیڈ. حالات بہت خراب ہیں اور آیت اللہ صاحب تو بھاگنے کی تیاری کر رہے ہیں. اس طرح کے بیانات دیے گئے جو کہ ہمیں معلوم ہے کہ اتنے پریکٹیکل نہیں ہو سکتے، لیکن کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جس طرح بشار الاسد کو اسکیپ کرنا پڑا رشیا کی طرف، اسی طرح اگر کوئی اتنے بڑے نوعیت کا احتجاج ہوتا ہے
کہ سرکاری محلات بھی اس سے محفوظ نہیں رہتے. اب بہت سی پاسبلٹیز کا تذکرہ ہو رہا ہے اور نیو یارک کے اخبارات سے لے کے BBC تک یہ بات کی جا رہی ہے کہ اسٹرانگ آپشنز کے اوپر ڈونلڈ ٹرمپ غور کر رہے ہیں. بذات خود ایئر فورس 1 کی فلائٹ پر انہوں نے یہ بات کی کہ وی آر لوکنگ ایٹ دی اسٹرانگ آپشنز اینڈ وی مائٹ ایکٹ اینی ٹائم. تو بوٹس آن دا گراؤنڈ کی جہاں تک بات ہے تو یہ بیوقوفی تو ہو نہیں سکتی. ٹرمپ نے اس کو رول آؤٹ کر دیا, لیکن ٹرمپ نے یہ کہا کہ وی ول ہٹ دیم ہارڈ ویئر اٹ ول ہرٹ دیم دا موسٹ, کہ ہم اپنی فوج تو وہاں نہیں بھیجیں گے لیکن وہاں پر حملہ کریں گے اگر انہوں نے طاقت کا استعمال کیا جہاں سب سے زیادہ تکلیف پہنچے گی ایران کو. پریکٹیکل سٹیپس بھی US لے چکا ہے میکسیمائز کرنے کے لیے ایران پر پریشر کو. ہم نے دیکھا کس طرح سے ایران ڈیل کو ڈیریل کیا ڈونلڈ ٹرمپ نے. اس کے بعد میں چند روز پہلے کی بات ہے جب بیلا 1 نامی جو ویسل تھا, جو شپ تھا, اس کو امریکہ نے کیپچر کر لیا کیونکہ وہ ایران کا تیل لے کر جا رہا تھا. اب یہاں پر جو انٹرنیشنل چیس بورڈ ہے, جو انٹرنیشنل چیس گیم ہے, وہ کیا ہے کہ چین کا سب سے بڑا انٹرسٹ ایسوسیٹڈ ہے ایران کے ساتھ اور ایران کا چین کے ساتھ, کیونکہ ایران کا 90% تیل فی الوقت چین جاتا ہے. 25 سال کا اسٹریٹجک کوآپریشن کے اگریمنٹ کا تذکرہ آپ نے سنا ہوگا کچھ روز پہلے, جہاں پر $400 ارب کے معاہدے کیے گئے تھے ایران کے ساتھ. ڈیلیوریبل اس سے کچھ نہیں نکل سکا. ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی معلوم ہے کہ 45% جو تیل ہے چین کا وہ اسٹریٹ آف ہارموز سے گزرتا ہے, اور اگر ایران کے اندر رجیم چینج ہوتا ہے تو پھر یہ چین کے لیے ایک بہت بڑا بلو ہو سکتا ہے کہ دنیا کی اتنی بڑی تجارتی شارک کے اوپر آ کر امریکہ اگر بیٹھ گیا رضا شاہ کی فارم میں یا کسی اور پپٹ گورنمنٹ کی فارم میں, اٹ ول بی اے ویری ویری بیڈ نیوز فار چائنا. اور ساتھ ساتھ بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو جو کہ بات کرتا تھا, سی پیک پاکستان میں تھا, جو کہ یہ بات کرتا ہے کہ ہاٹ واٹرز تک رسائی ہوگی. اس کے علاوہ سینٹرل ایشیا تک ٹریڈ روٹ بنے گا, اینشینٹ ٹریڈ روٹ بحال ہوگا. اگر ایک پرو امریکہ پرو اسرائیلی ریاست بن جاتی ہے ایران کے اندر تو اس کے پاکستان پر بھی امپیکٹ ہوں گے, اس کے پورے خطے کے اوپر امپیکٹ ہوں گے. ساتھ ساتھ یوکرین کی جنگ میں رشیا بھی ایران سے ٹیکنالوجی امپورٹ کر رہا ہے. ہمیں معلوم ہے کہ شاہد ڈرونز جو ہیں اور اس کے علاوہ بیلسٹک میسائلز جو ہیں وہ دونوں ایران سے رشیا منگوا رہا ہے. وہ بھی ایک بہت بڑا سیٹ بیک ہوگا کہ وہ ہالٹ ہو جائے گا. ساتھ ساتھ یہ ہے کہ 2024 میں بھی رشیا کو امبیرسمنٹ ہوئی جب سیریا میں رجیم چینج ہوتا ہے اور اسد رجیم جس کو بیک کرنے کے لیے لاکھوں انسانوں کی قربانی دے دی تھی ایران نے اور رشیا نے, وہ فال کر جاتی ہے, اسد کو بھاگنا پڑ جاتا ہے. یہ آخری ایلائے ہے اس پورے خطے میں رشیا کا اتنا کلوز ٹائز والا. اگر یہ بھی گیا تو رشیا کے پاس اس پورے خطے میں کچھ نہیں ہوگا. اس کے علاوہ ایتھنک ٹینشنز بھی ایمرج کر سکتی ہیں. اگر تو رجیم چینج ہوتا ہے تو کردش اور عرب پاپولیشن جو ہے یا پھر جو بہائی کمیونٹی ہے اس کے خلاف وائلنس بھی ہو سکتا ہے. ساتھ ساتھ ڈس انٹیگریشن بھی ہو سکتی ہے. جو عراق کا حال ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے. لیکن میں یہ سب باتیں اس ازمپشن سے نہیں کر رہا کہ رجیم فی الفور گر جائے گی. یہ آپ یاد رکھیے, مجھے نہیں لگتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایرانین رجیم کی ریزیلینس اس سے بہت زیادہ ہے جو لیٹن امریکن رجیمز کی ہوتی ہے, اور اس پہ میں وینزویلا پہ بعد میں آتا ہوں. لیکن اس سے پہلے آپ کو یہ بتا دوں کہ ایران کا جو سرکل آف انفلوئنس تھا دنیا بھر میں 2025 اس کے لیے سب سے بدترین سال ثابت ہوا. IRGC کے ٹاپ کمانڈرز کو جدھر دل چاہا رات کو سوتے ہوئے اپنے بیڈ روم میں مارا اسرائیلیوں نے. اس کے علاوہ اسماعیل ہانیہ کے ساتھ کیا ہوا ایرانین ٹیریٹری کے اوپر, یہ بھی آپ کو پتہ ہے. اس کے علاوہ قطر کے اوپر جا کے اٹیکس کیے, یہ بھی آپ کو پتہ ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ غازہ کے اندر جو حماس کا حشر ہوا, لبنان کے اندر حزب اللہ کی لیڈرشپ کا حشر ہوا, یا پھر PMF کی بات کر لوں جو عراق میں تھی, سب کی سب گراؤنڈ کر دی. یعنی کہ ایران کا انٹرنیشنل سرکل سب سے کمزور پوزیشن کے اوپر ہے, اور اس بات میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ایرانین رجیم ریولوشن کے بعد اتنی کمزور شاید ہی کبھی پڑی ہو جتنی جنوری 2026 کے اندر ہے. بہت سے تجزیہ نگار, چیٹم ہاؤس کے لوگ, بہت سے اینالسٹ یہ کہتے ہیں کہ 2026 ایرانین رجیم کا آخری سال ہے. وشفل تھنکنگ سے نہیں, معیشت کی وجہ سے اور انٹرنیشنل پارٹنرز کی کمزوری کی وجہ سے اور انٹرنل رائزنگ پریشر کی وجہ سے. ایران کی جوہری صلاحیت اور ایران کے جو جوہری تنصیبات ہیں ان پر حملوں کے بعد سے جو نیگوسیشنز تھیں ایران کی نیوکلیئر نیگوسیشنز, وہ بھی تقریباً ہالٹ ہو گئی ہیں, ختم ہو گئی ہیں, کیونکہ پوری دنیا کے سامنے امریکہ نے یہ اسٹیٹمنٹ دے دی کہ جہاں دل کرے گا وہاں مار سکتے ہیں آپ کو. اسی لیے بوم تو آپ سے ڈیولپ ہونا نہیں ہے, تو آپ سے بات کیوں کریں. لیکن یہ بھی ایک فیکٹ ہے کہ 2009 میں, 2017 میں, 2019 میں اور 22 میں ایسے ہی احتجاج IRGC نے ایران نے سسٹین کیے ہیں. بہت ریزیلینٹ حکومت ہے, لیکن اس مرتبہ اس کا اسفیئر آف انفلوئنس جو احتجاج کا ہے وہ بہت زیادہ بڑھ چکا ہے. لاکھوں لوگ سڑکوں پہ آتے ہیں, نعرے لگاتے ہیں. ایون رضا شاہ کو واپس لانے کے لیے نعرے لگائے جا رہے ہیں. یہاں تک کہ مساجد تک کو نظر آتش کر دیا گیا اس وائلنس کے راؤنڈ کے اندر,
انٹرنیشنل میڈیا یہ رپورٹ کرتا ہے کہ 30 مساجد کو نقصان پہنچا اور ان کو نظر آتش کیا گیا ایلیجڈلی۔ ایسے میں چین کے لیے بہت بری خبر ہو سکتی ہے کہ BRI پروجیکٹ کے اوپر آ کے اگر امریکہ بیٹھ جائے، رشیا کے لیے بہت بری خبر ہو سکتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس خطے میں سب سے بڑا پلیئر اگر ایران فال کرتا ہے تو کون بنے گا؟ ناٹ سعودی عربیہ، ناٹ پاکستان، ناٹ ایون امریکہ، اسرائیل، کیونکہ مڈل ایسٹ میں سب سے بڑا امپیکٹ اسرائیل کا بن جائے گا، وچ از اے ویری ویری بیڈ نیوز سنس دے آر آلسو این ایکسٹریملی اگریسر اینڈ این ارریشنل اسٹیٹ۔ لیکن اس ساری صورتحال میں سیکھنا یہ ہے کہ آپ کے باہر کے دشمن جتنے بھی ایول ہوں، جتنے بھی گندے ہوں، جتنے بھی خوفناک ہوں اور جتنے بڑے قانون توڑنے والے ہوں، اگر آپ اپنے لوگوں کے خلاف جائیں گے، ان کی ویل بینگ کے لیے کام نہیں کریں گے، اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ اگر آپ ایسی پالیسیز بنائیں گے، اتنی نیرو ریجیم کریٹ کریں گے کہ آپ کا سارا پوٹینشیل برباد ہو جائے گا، تو یہ امید مت رکھیے گا کہ باہر کے دشمن جو ہیں وہ اپنے عوام کو راضی کرنے کے لیے ایز اے اسکیئر کرو آپ استعمال لمبے عرصے کے لیے کر سکتے ہیں۔ آپ یہ دیکھیے کہ 27 کھرب ڈالر، 27 ٹریلین ڈالر کے ایسٹیمیٹڈ ریسورسز ہیں ایران میں، جس میں تیل بھی ہے، منرل بھی ہے، گیس بھی ہے، یو نیم اٹ اینڈ یو ول فائنڈ اٹ انڈر دی ایران سوئل۔ اس کے باوجود یہ حشر ہے کہ 1.7 ملین ایرانین ریال کا $1 مل رہا ہے۔ کیا یہ رجیم کا فیلئر نہیں ہے؟ کیا ان کو چاہیے نہیں تھا کہ پہلے روز سے ایک ماڈریٹ اپروچ لے کے اپنے شہریوں کی گڈ ول کے لیے کچھ کر لیتے؟ ان سے تو عورت برداشت نہیں ہوتی سڑک کے اوپر۔ ہاں، بہت سے لوگ کہتے ہیں ہم نے جا کر دیکھا ہے وہاں پہ بڑی امپاورمنٹ ہے۔ اچھا، تو ماسا امینی کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ اچھا، فٹ بال ٹیم کی خواتین اپنے خاوند کی پرمیشن کے بغیر ملک نہیں چھوڑ سکتی۔ اور سب سے بڑی بات کہ جو پاکستان کے اندر بگٹری کرنے والے اور پاکستان کے اندر ہائپوکرائٹ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو چھاتی پیٹتے ہیں ایرانین رجیم کے سروائیول کی، اگر آپ کا یہ حشر کر دیا جائے، آپ کو کیا اس بات کا ذرا ادراک نہیں ہے کہ جو رجیم نے پالیسیز بنائیں، عوام کا گلا گھونٹ کے ان کی رائے کے خلاف جو رول کیا جا رہا ہے، کیا وہ عین اسلامی ہے؟ یا اسلام کو کتنا سرو کیا ہے اس رجیم نے؟ میں نے پہلے بھی کوٹ کیا تھا، 2020 میں گمان کا ایک سروے ہوا تھا آن لائن، جس کے مطابق جو فیکٹس ہیں وہ آپ کو ہلا کر رکھ دیں گے، اور اسی لیے ڈیتھ ٹو دا ملاز کا نعرہ لگایا جا رہا ہے ایران کے اندر کہ ملاؤں کی جو یہ آٹوکریسی ہے ان کو ہم نہیں چھوڑیں گے۔ کیا ایسا کیا ہے انہوں نے بدترین سائڈ دکھائی ہے ان کو تھیوکریسی کی۔ انہوں نے اسلام کے اپنے پرنسپلز کو بھی وائلیٹ کیا ہے، اور اگر آپ اس رجیم کو عین اسلامی سمجھتے ہیں تو ذرا اس نے اسلام کے ساتھ کیا کیا ہے یہ دیکھ لیجئے۔ گمان کے سروے کے مطابق 22% ایرانینز اپنے آپ کو کسی بھی بڑے مذہب کے ساتھ ایسوسیٹیڈ نہیں کرتے، 9% کہتے ہیں ہم ایتھیسٹ ہیں، 6% کہتے ہیں ایگنوسٹک ہیں، ٹوٹل بنا 37%۔ اس سروے کے 2020 کے سٹیٹسٹکس آپ سے شیئر کر رہا ہوں، اس کے مطابق 37% ایرانینز اسلام سے ہی اپنے آپ کو ایسوسیٹ نہیں کرتے۔ 1979 کے انقلاب کے بعد 2026 آ چکا ہے، چند دہائیوں میں آپ نے اتنا جبر پھیلایا کہ جس اسلام کے لیے حکومت قائم کی تھی اسی کو ہی ڈیمیج کرنا شروع کر دیا اپنی سرزمین کے اوپر۔ لیکن پاکستان میں پھر بھی آپ کو وہ لوگ مل جائیں گے جو کہیں گے کہ نہیں، عوام تو وہاں پر ہیرے اور سونے کے ساتھ روٹی لگا کے کھا رہی ہے، یہ دراصل صرف اسرائیل اور امریکہ کا قصور ہے۔ میں جب بھی رسپانسبلٹی کی بات کرتا ہوں مجھ پہ یہ الزام لگتا ہے کہ تم فورن قوتوں اور مغربی قوتوں کے سپورٹر ہو، لیکن جو ایک عام ایرانین شہری یا ایک خاتون کے اوپر گزرتی ہے کہ سڑکوں پہ کھڑے ہو کے اس کو کوڑے مارے جاتے ہیں، ہمیں تو اس کی درد زیادہ ہوتی ہے بھائی۔ اور ساتھ ساتھ یہ کہ امریکہ نے کسی بھی انٹرنیشنل لاء کو ماننے سے صریحاً انکار کر دیا ہے۔ ہم پچھلے 7 سال سے یہ کہہ رہے ہیں کہ انٹرنیشنل لاء صرف ریئلسٹ فریم ورک میں آپ دیکھ سکتے ہیں، آج ہمارے الفاظ ثابت ہو چکے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کوٹ ان کوٹ کہا کہ آئی ڈونٹ ریکگنائز اینی انٹرنیشنل لاء۔ وینزویلا کے اندر انہوں نے جو کیا، جس طرح پنجاب پولیس کرتی ہے نا بہت فیمسلی، کہ اگر آپ کے خلاف کچھ نہیں، وینزویلا کے صدر کے ساتھ جو ڈونلڈ ٹرمپ نے کیا، جس طرح پاکستان کی پولیس کرتی ہے نا کہ جب آپ کے خلاف کچھ نہیں ملتا تو آپ کے اوپر چرس ڈال کے آپ کو اٹھا لیتے ہیں۔ تو پھر وینزویلا کے صدر سے جب تیل چاہیے تھا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ امریکہ کی کمزوری تیل ہے، ایون یہ مذاق سے لوگ کہتے ہیں کہ اگر پتہ لگ جائے امریکہ کو کہ پاکستانی مائیں کھانے میں کتنا تیل ڈال رہی ہیں تو شاید پاکستان پہ بھی اٹیک کر دیں۔ تو اسی طرح تیل کی کریونگ جو ہے نا وہ امریکہ کی مزید بڑھ گئی۔ ڈونلڈ ٹرمپ ہیز بیکم اے پیٹرول پمپ، اور اس نے کیا کیا جناب کہ نکولس مادورو جو کہ وینزویلا کا پریزیڈنٹ تھا، اس کے اوپر اسی چرس کے ڈالنے کے بعد اٹھا کے لے آیا، جو کہ پاکستان میں سنائی دیتا ہے آپ کو۔ اور وینزویلا میں جو ہوا، اگست 2025 میں CIA نے اپنے ایجنٹ وہاں پر گھسائے، ریکروٹ کیا
لوکل ریکروٹنگ کی وہاں پہ اور انر سرکل تک پہنچ گئے مادورو کے، جس سے اس کی ساری موومنٹس کو ٹریک کرنا شروع کر دیا. اور اس کے بعد میں ہم نے یہ دیکھا کہ الیکٹریسٹی کو کٹ کر دیا، کمیونیکیشن جیم کی، رڈار سسٹم جیم کر دیے، ڈسیبل کر دیے. 150 جنگی طیاروں کی بارات لے کے آئے، صدر کو اور اس کی بیوی کو اٹھا کے لے گئے، مینہٹن کی فیڈرل کورٹ میں 5 جنوری کو پیش کر دیا، آنکھوں پہ پٹی باندھ کے ٹرائل شروع کر دیا اور اس پہ الزام لگایا کارٹل آف دا سن چلا رہا تھا، نارکو ٹیررزم پھیلا رہا تھا، کوکین کو امریکہ کے خلاف استعمال کر رہا تھا، باقی ملکوں کی روگ آرمیز کے ساتھ مل کے، کولمبیا کی روگ آرمی کے ساتھ مل کے. اور ساتھ ساتھ یہ کہ یہ بھی اس پر الزام لگایا کہ 500 کلو گرام کوکین اس نے نیو یارک ٹرانسفر کی ہے. تو بھائی جیب سے آپ کے چرس نکل آئیے، آ جاؤ، یہی نعرہ لگایا ٹرمپ نے. ساتھ ساتھ اسلحہ بھی ڈال دیا، جس طرح پاکستان میں ہوتا ہے نا کہ جب مخالف کے خلاف کچھ نہیں مل رہا ہوتا تو کلاشنکوف پا دے ہو، کلاشنکوف بھی پائیں انہوں نے، مشین گن کے استعمال کا چارج بھی لگا دیا. اور جب کانگریس نے یہ کہا کہ ہم سے پوچھے بغیر ٹرمپ نے یہ کیا، تو ٹرمپ نے کہا آپ ذرا بکواس شریف بند رکھیے اپنی، اس کی وجہ یہ ہے کہ میں کمانڈر ان چیف ہوں، میں جنگ آغاز کرتا ہوں اس کا. اب بات یہ ہے کہ وینزویلا کے پاس 300 ارب بیرلز کا پروون آئل کا ریزرو موجود ہے جو دنیا میں سب سے بڑا ہے. وہ اور بات ہے کہ وہاں بھی کرپشن اور صرف آٹوکریسی اور بربادی پھیلائی ہوئی تھی انہوں نے، اسی لیے عوام وہاں بھی بھوک سے مر رہے تھے، غریب تھے، کیونکہ ریسورسز ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ عوام امیر ہو جائیں گے. بلوچستان میں جتنے ریسورسز ہیں آپ جا کے دیکھیے عوام کا حال کیا ہے، افغانستان میں جتنے ریسورسز ہیں جا کے دیکھیے طالبان کی رجیم کا حال کیا ہے. اسی طرح وینزویلا کا بھی حال تھا. تو بات یہ تھی کہ ہوگو شاویز جو کہ اس سے پہلے پریڈیسیسر تھے مادورو کے، 2007 میں انہوں نے نیشنلائز کر لی تھیں آئل کمپنیز، جس کے بعد ایگزون موبل اور کناکو فلپس جو تھی امریکہ کی 2 آئل کمپنیز کے ٹھیکے تھے، وہاں پہ ان کو ختم کر دیا. اور اس کے بعد میں کیوبا کو آئل سپلائی کرنا شروع کر دیا. تو امریکہ نے کہا کہ یہ اب مزید نہیں ہوگا، اور اب امریکہ نے اعلان کیا کہ $100 ارب کی انویسٹمنٹس وہ 4 امریکی تیل کمپنیوں کی کروا رہا ہے. آئل انفراسٹرکچر کو وہ ڈیولپ کریں گے، تیل بیچیں گے، وینزویلا کے عوام امیر ہو جائیں گے، امریکہ کے پاس مزید تیل آئے گا. آبجیکٹو کیا ہے کہ گلوبل مارکیٹ میں تیل کی قیمت اتنی کم ہو جائے کہ روس پہ اور سعودی عربیہ پہ ریلائی نہ کرنا پڑے. سعودیہ پہ ریلائی کم کریں گے، اسرائیل کو اسٹیرائڈ لگ جائے گا. تو سیدھی بات ہے بھائی جان. تو اسی لیے آبجیکٹیو اصل میں یہ ہے، لیکن کور کیا بنایا وہی کہ بھائی آپ کی جیب سے چرس اور کلاشنکوف نکل آئی ہے. جبکہ ہم سب کو معلوم ہے کہ آرٹیکل 2.4 آف دا UN چارٹر UNSC کی وائلیشن ہے، جو کہتا ہے کہ آپ یوز آف فورس نہیں کر سکتے کسی بھی کنٹری کے سوورن ٹیریٹری کے اندر. لیکن انہوں نے کر دیا اور ہمیشہ کی طرح UN منہ اٹھا کے دیکھتا رہا. تو آپ سب کے لیے اب اطلاع یہ ہے کہ دنیا بھر میں بہت بڑی تبدیلیاں آنے والی ہیں. امپیریل ایج شروع ہو چکی ہے، اس کو کہہ رہے ہیں لوگ ڈونرو ڈاکٹرن. پہلے مونرو ڈاکٹرن تھا 1823 میں، جیمز منرو جو کہ US پریزیڈنٹ تھے، جنہوں نے یہ کہا تھا کہ ویسٹرن ہیمسفیئر میں، لیٹن امریکہ میں، امریکن بیک یارڈ میں کوئی بھی یورپی طاقت نہیں گھس سکتی، ہم یورپ میں نہیں گھسیں گے. ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہہ رہا ہے کوٹ ان کوٹ دس از اور ایریا، یہ ہمارا علاقہ ہے، یہاں نہیں آنا. تو اگر چین نے، روس نے، ایران نے یہاں پر انفلوئنس کریٹ کرنے کی کوشش کی، ہم گھس کے مار دیں گے. اور وہ کر بھی رہے ہیں، اور وہ کسی لاء کو نہیں مانتے. ٹرمپ نے کہا دیر ول بی نو مور آئل گوئنگ ٹو کیوبا، زیرو، میک اے ڈیل بیفور اٹس ٹو لیٹ. کیوبا کو بھی دھمکیاں دیں کہ ہم سے بھائی جان بات کر لیں، دیر ہو گئی تو پھر ہمیں نہ کہیے گا، ایک بوند بھی تیل کی مزید آپ کو وینزویلا سے نہیں ملے گی. اس کے علاوہ ٹرمپ یہ بھی کہہ رہا ہے کہ کیونکہ 80% ڈسکاؤنٹ لگا ہوا ہے، سیل لگی ہوئی ہے ملکوں کی، تو میں جا کے پھر ایک اور ملک کیوں نہ لوٹ کے لے آؤں، اور اس کا نام کیا ہے گرین لینڈ. بڑا پیارا ملک ہے، برف بہت اچھی ہے، انوائرمنٹ بہت اچھا ہے، تو پھر ٹھیک ہے میں آ رہا ہوں پرچیز کرنے کے لیے. ٹرمپ نے یہ بھی کہا کہ اس سے پہلے کہ روس اور چین وہاں پہ گھس جائے، ہم نے گھسنا ہے. پسند آتی ہے ہماری ادائیں تو ٹھیک ہے، نہیں آتی تو کوئی بات نہیں، کیا اکھاڑ لو گے. تو یہ کہا ٹرمپ نے کہ ٹرمپ نے یہ کہا کہ وہاں پر اگر روس اور چین آ جاتا ہے تو ہماری نیشنل سیکورٹی کو خطرہ ہے، کیونکہ امریکہ ہمیشہ یہی کہتا ہے کہ ہمیں بہت خطرہ ہے، اسی لیے ہم نے آپ کو ڈیموکریٹائز کرنا ہے. تو گرین لینڈ میں گھسنے کے لیے بھی جواز امریکہ نے تلاش کر لیا ہے. لیکن اصل بات یہ ہے کہ منرل آئل اور گیس ریزروز وہاں بھی موجود ہیں. ٹرمپ کو بھوک بہت لگی ہوئی ہے، میں نے پہلے بھی بتایا تھا آپ کو. اور ارلی وارننگ میزائل سسٹم آپ اگر وہاں پلیس کریں تو امریکن ٹیریٹری کافی پروٹیکشن حاصل کر سکتی ہے. تو گرین لینڈ کے اندر بھی ٹرمپ جو ہے وہ گھسنے کی کوشش کر رہا ہے. اور ساتھ ساتھ یہ کہ ٹرمپ کا کل کا ٹویٹ اگر آپ دیکھیں تو اس میں ایسی ہائی ہینڈڈنیس، ایسی اگریسو ٹون ہے کہ شاید آپ کو یقین نہ آئے. میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں، اسکرین پر چل رہا ہوگا. دی آئیڈیا دیٹ دا برکس کنٹریز آر ٹرائنگ ٹو موو اوے فرام دا ڈالر while we stand by and watch is over. We require a commitment from these countries that they will neither create a new BRICS currency nor back any other currency to replace the mighty US dollar, or they will face 100% tariff
and should expect to say goodbye to selling into the wonderful US economy. They can go find another sucker. There is no chance that the BRICS will replace the US dollar in international trade. हम और आप यहाँ बैठकर देखते रहेंगे और अमेरिका कंट्री बाय कंट्री प्लंडर करता रहेगा. इस मौके पर सबसे बड़ा इंतज़ार किसका किया जाएगा जनाब? चीन का. क्योंकि चाइना कब तक जाकर एक जगह पर इन्वेस्टमेंट करेगा, रेल रोड्स बनाएगा, पोर्ट बनाएगा, इसके अलावा वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करेगा और एक जहाज़ आएगा F-35 और सब उड़ा के चला जाएगा. सो चाइनाज़ अप्रोच इज़ गेटिंग डिफीटेड डे इन डे आउट. वो इकनॉमिक कंपटीशन की बात तो करते हैं लेकिन कंस्ट्रक्शन करना बहुत मुश्किल होता है, डिस्ट्रक्शन करना बहुत आसान होता है. चाइना कंस्ट्रक्शन करने का हामी है, अमेरिका डिस्ट्रक्शन का हामी है. और अगर चाइना कंस्ट्रक्शन करता रहा, अग्रेसिव टोन ना ले सका तो ग्लोबल पुलिसमैन को वो नहीं रोक सकता. ये उसने ईरान में भी साबित किया, मिडल ईस्ट में भी साबित किया, ये उसने वेनेजुएला में भी साबित किया और ये सारा कुछ वो आगे भी साबित करता रहेगा. तो बात ये है कि ये ग्लोबल पावर शिफ्ट जो है वो टोटल रियल पॉलिटिक की तरफ चली गई है. 19वीं सदी में हम दाखिल हो चुके हैं. UN वगैरह को भूल जाएं, वो ख़त्म हो चुकी है. अब फैसला चीन ने करना है कि वो कब तक ये सब कुछ देखेगा या फिर ऑन ग्राउंड उतर के पॉलिटिकल अपहीवल्स कराने में किरदार अदा करेगा जो उसकी अप्रोच नहीं है, या फिर सिर्फ़ और सिर्फ अपनी इन्वेस्टमेंट को डूबते हुए देखता रहेगा. और साथ साथ ये कि चाइना की जो अप्रोच है वो क्या है, वो ये है कि द वर्ल्ड विल लव अस एंड विल हेट अमेरिका. लेकिन मैकियावेली का वो कोट तो आप सबको याद होगा, हम पहले भी बता चुके हैं कि व्हेन देयर इज़ अ चॉइस बिटवीन बीइंग फियर्ड और लव्ड, इट इज़ फार सेफर टू बी फियर्ड देन लव्ड. जब बात आ जाए मोहब्बत की या फिर अपने दुश्मन को डराने की, तो जो आपसे प्यार करेगा वो आपको बर्बाद कर सकता है, लेकिन जो आपसे डरता है, खौफ खाता है, उससे आप महफूज रहेंगे. द वर्ल्ड लव्स चाइना बट द वर्ल्ड इज़ अफ्रेड ऑफ द US and that is going to guide the foreign policy. वीडियो खत्म होगी. इंटरेस्टिंग थी वीडियो. खमीनी रजीम, मुल्ला रजीम, जो भी रजीम है भाई, इसके पीछे तो हाथ धो के पड़े हुए हैं. और इसमें भाई कोई माने ना माने भाई, मोसाद जो है और CIA ग्राउंड लेवल पे काम कर रहा है. और जिस लीडर को लाने की बात हो रही है, सैयद मुजम्मल तो कह रहे हैं कि वहाँ पर भूख है, गुर्बत है, वो चीजें है, लोगों को आज़ादी नहीं है, औरतें खुली घूम नहीं सकती हैं. अगर अमेरिका ईरान के लोगों के लिए इतना ही भाई साहब जो है वो उसको दर्द हो रहा, तकलीफ हो रहा, तो भाई उसको सिर्फ ईरान के लोगों के लिए दर्द नहीं होता है, उसको पूरी दुनिया के लोगों के लिए दर्द होता है. जैसे वेनेजुएला के लोगों के लिए उसको दर्द हुआ, जहाँ से तेल उसने निकले कहा वहाँ यहाँ दर्द पर उठता है. जालिम हुक्मरान है, इसको मैं उठा लेता हूँ, लोगों को आजादी दे देता हूँ. तो ऐसे वो आजादी का राजा है. हाँ. आजादी खान है आजकल वो. आजाद खान बेच रहा है. तो भाई इजराइल जो कह रहा है कि भाई हम कितनी दफा ईरान के लोगों को भाई मारा है. तारक भाई भेड़िए कह रहे हैं कि भेड़ों को खुल्लम खुल्ला छोड़ दो, इन्हें आजादी मिलनी चाहिए. भेड़िए कह रहे हैं. हाँ. बाकी खमेनी की सरकार की खामियां हैं, जो भी सकती है. आप अगर कानून लाना चाहते हैं, उसके पीछे भी किसका हाथ है? अगर ईरान डेवलप नहीं हो रहा है, उसके पीछे वेस्टर्न का या अमेरिका का, इजराइल जितनी बड़ी आप बताते हैं जितने के उसमें सैंक्शन लगी हुई है. भाई आज वो आजाद हो जाए पाबंदियों से, वो तो दुनिया का उभरता हुआ कंट्री बन जाए. तेल बेचने में खुला मुखला, वो देखना कि महंगाई आप पे कंट्रोल. उसको एक तरफ से अपाइज करके रखा हुआ, उसके हाथ पांव बांधे हुए हैं और कह रहे हैं कि वो डेवलप नहीं हो रहा है. अच्छा, जो तेल 90% चाइना को बेचता है ब्लैक में, या रशिया को या दूसरी कंट्रीज को बेचता है. रशिया के पास तो खुद बहुत है. चाइना को, पाकिस्तान, इंडिया, जो भी कंट्रीज लेती है उसे फिर उस हिसाब से बेनिफिट तो नहीं ना मिलता, ना ब्लैक में मिलता है ना, होने पौने जाता होगा. होने पौने जब रशिया के ऊपर सैंक्शन लगे तो इंडिया जो तेल लेता है भी सस्ता लेता है. हाँ जी. तो भाई ये ईरान से और भी सस्ता लेते हैं. अच्छा, वो एक कहावत बनी है ना, चोरा दे कपड़े डांगा ने गज. हाँ. तो ये ना मिसाल बड़ी पंजाबी में देते हैं अक्सर के, जब जो चोरी का माल होता है ना, तो वो जो खरीदने वाला था ना, उसको पता था कि ये चोरी का माल है, तो वो फ्री में लेता है, ऐਵੇਂ ही ले लेता है थोड़े बहुत पैसों में. गज जो एक गज जो होता है तकरीबन 3 फुट का होता है.
तो जो एक डांग होती है जो पंजाबी फिल्मों में हो या वैसे भी पंजाब में अक्सर जो लोग 8-10 रखते हैं, फुट की वो कम से कम 6-7 फुट की तो लाजमी होती है ना। नहीं ज्यादा होती है 8 फुट तो चलो इतनी तो होती है, तो फिर वो देख ले कि 2-2.5 मीटर जो है वो ले जाता है। ऐसी बात है। तो यही चीज है कि भाई जब सैंक्शन लगे हुए चोरी बेचना है तो भाई आने पौने में वो बिकता है, पाकिस्तान भी लेता है भाई। वैसे फिक्र है भाई अमेरिका को ईरान के लोग ईरान के बहुत लोग, दर्द। कसम। इजराइल में 60-70 हजार मैं मासूम कहता लोग हूँ- मार दिए और अब ईरान में लोगों के लिए बहुत मैं दर्द है कहता हूँ उसके जितना सीने यकीन में। माने ओए होए डोनाल्ड होए। ट्रंप को दर्द हो रहा ओए ना, होए। जिस तरह उसको तो नींद ही नहीं रात को आती होगी। वेनेजुएला में ये तो है। उसने बेड़े भेजे ना आर्मी के, इस तरह यकीन माने इधर जो है ना वो बड़े बड़े ट्रक भेजे खाने पीने की चीजों के और गंदम के इस तरह की चीजों के भेजे ताकि जो ईरानी बेचारे लोग भूख से मर रहे हैं उनको सस्ती जो चीजें मिल जाएं। अच्छा तो फिर पता लगेगा कि वाकई भी दर्द तो रखता है। सैयद मुजम्मिल ने एक और चीज़ बड़ी की थी कि इसका सबसे ज़्यादा जो इम्पैक्ट है वो चाइना पे पड़ेगा। पूरे खित्ते पे पड़ेगा, सारे पूरी चाइना दुनिया पे पर पड़ेगा भाई साहब। ये चाइना बड़ी ये security चाइना के लिए threat- ईरान बड़ा मार्केट ये- है। और सबसे ज्यादा हो सकता है पाकिस्तान पर पड़े, चाइना तो बाद में आएगा। हाँ हमारे तो अपना पड़ोसी है। दीवारी है, एक संजी है। जी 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 पड़ोसी है। रशिया, चाइना, पाकिस्तान, जहाँ पर इजराइल और अमेरिका आके बैठ जाने फिर तबाही हाँ, होनी देख है। लेना फिर क्या क्या होता फिर है। तो होगा ही ठुकाई हो रही है भाई तबाही तरह होगी। से। बाकी भाई ये अच्छा चलो मान लिया यहाँ पर तो जुल्म हो रहा है खमैनी, ग्रीनलैंड में कौन सा जुल्म हो रहा है जिसको कब्जाने की बात कर मतलब वो तो बड़ा पुरस्कून पहाड़ों से लदा हुआ मुल्क है। वहाँ पर ग्लेशियर बर्फ ज्यादा पड़ रही है, ठंड है, इसको हटाता वो लोग तकलीफ ही है। असल में पता क्या रजीव तेल की या मिनरल्स की उसको भूख अच्छा, यहाँ ज्यादा है। पे- वो यहाँ- खाता तो नहीं है मिनरल्स और तेल तो नहीं पीता ये ट्रम्प हुआ। भाई राज उसका ही होना है जिसका इन चीज़ों पे होना है। बाकी जो है ईरान जो है ना सिर्फ इसलिए चुपता है कि भाई ईरान जो है डॉलर में तेल नहीं बेच रहा, वो भाई साहब उसकी करेंसी को वो मना कर रहा है, तो इसलिए जो है वो आज़ादी चाहता है, लेकिन वो अमेरिका को चुपता है भाई। आज अगर जो चाइना जो है जो तेल खरीद रहा है या जो पाकिस्तान खरीद रहा है डॉलर में थोड़ी खरीदते होंगे, ना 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 अपनी लोकल करेंसी में। तो ये चीज़ है भाई कि डॉलर का नुकसान है, तो अमेरिका कभी नहीं चाहेगा कि कहीं ना कहीं उसको डॉलर का नुकसान है। अच्छा एक बात तो बताओ, अगर ईरान अपने आप को कुछ सेव करने के लिए अगर डॉलर में परचेज करता है या सेल करता है तो इसमें ईरान का क्या नुकसान होगा? सैंक्शन लगे हुए हैं भाई, पहले नंबर तो ये सैंक्शन लगे हुए हैं। अच्छा दूसरे नंबर बात यह है कि ईरान वो कभी नहीं चाहेगा कि स्ट्रॉन्ग हो, क्योंकि जो ग्रेटर इजराइल बनाने का मकसद है ना भाई, उसमें ये ईरान के भी कुछ हिस्से कब्जाने हैं उसमें। सही। ठीक है, ईरान वो मुर्गा है जो शान के साथ ज़िबा होना चाहता है, ना कि मजबूरी में। वो मुर्गे वाली बात बताई थी ना मैंने आपको, वो यहाँ पे फिट होता ये है। और पहले दिन बाकी ही बहादुर बन गया ईरान है। बच सकता है अगर रशिया या चाइना खुल के थोड़ी सी हेल्प करे, Stand लेने के लिए। मिलिट्री वाइज तगड़े, लेकिन अगर वो खुल नहीं के आएंगे। सपोर्ट करते न्यूक्लियर की, या वो होता ना वो पैक्ट साइन हो जाता है, जिस तरह अगर यूक्रेन नेटो का मेंबर बनने के लिए कर सकता है कि वो सिक्योरिटी वाले जो चीजें कर सकता है, उसको सारे इख्तियार नहीं दे, अलग दे ये भी रहा है, तो रशिया के साथ भाई ईरान का भी पैक्ट साइन हो जाए जी, हो security जाए, कर pact लें, sign। बिल्कुल, तो चाइना के एक साथ पे कर अटैक लें। दूसरे पे अटैक, तो फिर पता लगे कि भाई साहब एक दूसरे के सगे हैं, वो भाई करता नहीं। मजबूरी से वो भी फायदा उठा रहे हैं, वो तो चाहते हैं ईरान और दबे, उनको तो फ्री में तेल मिल रहा है। तारिक भाई चाइना को मुसीबत और तो मजे की है बात आपके बताऊं, लिए। पास्ट में जो चीजें हुई है ना, ईरान के पास तेल था भाई, इससे यूके, अमेरिका, रशिया, हाँ ये- सारे निकाल ये इनकी- तीनों- सबसे पहले तो यूके आया था। रशिया ने भी ईरान के कुछ एरिया पे कब्जा किया था वैसे ऐसी बात है। तेल के लिए। तो ये आज से नहीं, ये तो सदियों इसको पुरानी इसको लड़ाई तीनों है। कंट्रियों ने खाया है बे ईरान को, ऐसी इसका बात। तेल खाया है। तो फिर रशिया तो अभी भी चाहता होगा ये दबे रहे, या चाइना वो या चाइना जो भी चाहता है चाइना भी भाई, चाहता है। कोई किसी का सगा नहीं। ये पावरें जो बड़ी ये पावरें हैं, ये मिलके ही भाई कर रही हैं काम। वो अगर वो दबा रहा है तो ये खा रहे हैं। हाँ अच्छा भाई सारी बातें छोड़ो, बात सिंपल सी है कि भाई खमीनी की भी कुछ है खामियां हैं तारक, हम ये नहीं कि कहते कि वो अपने दूध लोगों का को दूल्हा भाई है। जो है वो ना वो ज्यादा प्रॉफिट अपने जो एलीट हैं उसके लोग उसको ही ना वो फायदे दें, अपनी पब्लिक के लिए भी कुछ ना कुछ करें। आप जंग की दाई पे खड़े हैं, आपको पता भी है कि दूसरे कंट्री आपके ऊपर जो है
वो पंजे मार रहे हैं, तो आपको भी चाहिए कि भाई अपने कंट्री में थोड़ा सा अमन सुकून रखे, अपने लोगों को तो खुश रखो। हाँ, उनको अगर तो वो तहरीर 2 मिले। वक्त की रोटी के लिए वो मर रहे हैं, लेकिन हाँ एक और भी चीज है भाई, ये जो महंगाई का दे रखा है ना झांसा। अगले दिन मैं एक वीडियो देख रहा था, कोई बंदा ईरान में था, शायद इंडियन था या पाकिस्तानी था, अच्छा, उसने भाई चीजें खरीदी, तो मैं मतलब उसको, हालांकि नहीं भाई करेंसी तो भाई उनकी बहुत गिरी है, लेकिन वो कहता है आसानी से बंदा खरीद सकता है। डॉलर में अगर उसकी वो कीमत लगाओ या उनकी करेंसी में या पाकिस्तान, वो सस्ती पड़ती है फिर भी। सही। लेकिन ये कि भाई वो जो महंगाई का झांसा है, ये तो एक बहाना था, वो तो पूरी दुनिया में ये ही है। प्लांट की गेम है भाई। लेकिन सिंपल सी बात है। वो बल्कि ठीक है, इजराइल अमेरिका की प्लांट की गेम, इसमें कोई दुराय नहीं, नजर भी आता, लेकिन फिर भी इतनी लॉन्ग टर्म हुकूमत है, आप कहें कि वो बिल्कुल परफेक्ट चल रही है, चीजें होती हैं भाई, खराब, जहाँ पर- आवाम को मुतमईन करना पड़ता है, ताकत का भरोसा इस्तेमाल देना तो पड़ता हमेशा है जो है ना वहाँ। भाई जुल्म होता है, जुल्म होता इसमें कोई तो राय नहीं। अब ये जो लोग निकले इसको रोकने के लिए जो स्टेप लेंगे, साफ जाहिर है कि भाई ताकत की लेंगे। सरकार के भी लोग मारे गए, और जब हाँ, सरकार का हाँ। एक समझो मरता है तो भाई दूसरी पार्टी के तो 40-50 तो जाने। ऐसी बात ऐसे है, ही। क्योंकि ये ताकत पक्की में का लोग बैठे बात हुए है, हैं। उनको भाई साहब दिखना नहीं कि भाई हमारी अगर भाई हमने सख्ती ना की तो भाई अगर और कुछ लोग गिर गए, लाशें गिर गई फौजियों की या जो है वो जो भी सिक्योरिटी है, तो regime change होने के भाई डर होते हैं। उसमें क्या होगा भाई, वो जो फौज है या जो सिक्योरिटी इदारे, वो भाई वो बंदा नजदीक नहीं जाएगा किसी के। ऐसी तो बात। इसलिए उनको सख्ती की गई कि ताकि आगे से बंदे के किसी की हिम्मत ही ना हो कि भाई सिक्योरिटी पे हाथ उठाना है। भाई जो रियासत होती है ना, उससे ऊपर कोई चीज नहीं है। चलें जी, सही है भाई। मुद्दा ये है कि यहाँ पे ना तो भाई जो शाह जो बैठा हुआ है कहता है कि भाई मैं जो है वहाँ पे डेमोक्रेसी ले रजा आऊंगा, शाह पहलवी जो भी है वो सबसे पॉकेट बड़ा है भाई। चुतिया तो वो है। वो गलत है इसके लिए। बाकी ये मुल्ला रजीम जो है, इनको भी भाई जो खामियां उनको सुधारें। सिंपल सी बात है भाई कि आप जिस मकाम पे खड़े हैं, अगर आपको भाई कुछ ना कुछ अपनी सरकार जो लोग हैं उनको भी साथ में लेकर चलना, अपनी ऐसे सारी ही। मनाओगे तो भाई साहब गिर जाओगे। अच्छी बात है। कंट्री के लिए अगर खड़ा होना तो भाई साहब अपने लोगों को भी पहले नजर रखना पड़ेगा। ऐसी बात। तो ठीक है भाई, ऐसा नहीं कि सही भाई सारा ईरान ही जो है इस रजीम के खिलाफ खड़ा है, कुछ हैं लोग जो उनके हुकूमत साथ के भी साथ खड़े भी हैं। खड़े हैं, ऐसी बात है। ये भी बात है, अगर साथ में ना खड़े होते तो भाई साहब आज तक उनकी सरकार गिर गई और होती। कब कब की चेंज हो जाती। चलें जी भाई, अपनी राय जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में, बताइएगा भाई कि इसमें अमेरिका और इजराइल का हाथ है या नहीं, जो भी प्रोटेस्ट चल रहे हैं। 100%। महंगाई तो भाई है, वो न्यूज देखी थी, लेकिन भाई वो पूरी दुनिया में कौन सा कंट्री है जहाँ पर महंगाई नहीं है, इतनी बताओ। पाकिस्तान में महंगाई इतनी कहीं पर भी नहीं, ये भी है। चलें जी, सही है भी, अपनी राय जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। मिलते नहीं वीडियो के साथ, अब तक के लिए इजाजत दें। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह अल्लाह हाफ़िज़। हाफिज़।